السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں حضرت؟ آئیے حضرت آپ کو، ناظرین کو اور حاضرین کو کچھ دکھاتے ہیں اور سناتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا اچھا، تو پورا سلام جواب دیا آپ نے. وہاں سے سلام کس کو کیا تھا؟ آپ کو کیا تھا؟ تو میں آگے دیکھ رہا تھا، مخاطب تو کرتا ہے نا بندہ. جواب دینا کیا واجب ہے؟ فرض ہے. جواب دینا تو واجب ہے. آپ کو اگر آپ نے سن لیا تو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام کرے کوئی تو کیا جواب دیں گے؟ وعلیکم السلام. بس وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ومغفرات. جی اچھا، یہ پورا جواب ہے جی. اور اگر پورا جواب نہیں دے تو وعلیکم السلام کہتے ہیں. صرف وعلیکم السلام کہتے ہیں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اچھا، یہ پورا جواب ہے. حضرت دیکھا آپ نے اور سنا آپ نے مختلف لوگوں کے سلام کے جواب دینے کے مختلف طریقے. کچھ لوگ منہ میں چھالیا یا پان وغیرہ رکھ کے کس طرح سلام کر رہے تھے. بعض لوگ کہتے کہ یہ بھی سلام ہے، السلام علیکم کہہ دیں تو یہ بھی سلام ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا. اب آپ ہی دوبارہ تربیت کر دیں. آپ نے کئی بار ہماری تربیت فرمائی ہے لیکن بس عمل نہیں ہو پا رہا. پلیز شیخ، آپ ہی بتائیے آخر درست کیا ہے. اللہ اللہ، آپ نے میری تربیت پوچھی. الحمدللہ رب العالمین علی کل حال، ہر حال میں اللہ پاک کا شکر ہے. ایمان دامن مصطفیٰ ہاتھوں میں، اللہ پاک ایمان کی سلامتی نصیب کرے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اچھا، سلام واقعی ہے، علمی ہے کہ مسلمان کو سلام کرنا نہیں آتا. ایک بھاری تعداد ہے جن کو سلام کرنا نہیں آتا، اس کے تلفظ درست ان کو نہیں معلوم. تو صحیح تلفظ ہے اس کے، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اس طرح کہیں گے نا تو 30 نیکیاں ملیں گی. صرف السلام علیکم کہیں گے تب 10 نیکیاں، ساتھ میں ملائیں گے ورحمت اللہ تو اور 10 نیکیاں بڑھ گئیں، وبرکاتہ تو اور 10 نیکیاں بڑھ گئیں، تو یہ 30 نیکیاں بن جائیں گی. جبکہ ظاہر درست تلفظ کے ساتھ سلام کیا جائے. وبرکاتہ ساتھ نہیں ہے، شامل. اچھا، اور جواب میں یہ کہ وعلیکم، وعلیکم نہیں، عین پر بھی زبر ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، یہ یاد کر لینا چاہیے. مکتبۃ المدینہ کی ایک مختصر سی کتاب ہے، اس میں 550 سنتیں اور آداب نام ہے اس کتاب کا. 550 یعنی 550 سنتیں اور آداب مکتبۃ المدینہ سے ہدیۃً حاصل کریں. اس کا ہدیہ ہے 70 روپیز. یہ انشاءاللہ پڑھیں گے تو آپ کو اس میں سلام کے بھی ہیں سنتیں اور آداب، سلام کا صحیح تلفظ بھی اس میں دیا ہوا ہے، اور دیگر بھی بہت ساری سنتیں آپ کو سیکھنے کو ملیں گی. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو مغفرتہ کا اضافہ کیا ہے، اس کا کیا حکم؟ اضافہ کیا ہوا تھا ان بازوں نے، تو اس کا کیا حکم ہے؟ مغفرتہ اس کی طرف سے مغفرت ہو، یہی یہ اعلیٰ حضرت نے تو یہ فرمایا کہ یہ بس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تک سلام ہے. یعنی یہ جو زائد ہے اس کی بعض روایتوں میں مانا تھا یہ، اس لیے حضرت نے فرمایا کہ یہیں تک جو ہے وہ سلام کریں. ماشاءاللہ، پھر جواب میں بھی بایاتی کرتے ہیں بعض لوگ، شرارتیں کرتے ہیں، آپ کے بچے ہمارے غلام، پتہ نہیں کیا کیا بولتے ہیں. پھر یہ کہ بعض وہ کچھ بالکل ہی اٹ پٹنگ، جنت ہو حلال ہو دوزخ ہو حرام ہو، اس طرح کے بھی. تو یہ
اپنی طرف سے ایڈیشن نہ کیا کریں، بلکہ جو حدیث پاک میں ہمیں وہ پڑھنا ہے، جو حدیث پاک میں وہ میں آپ کو عرض کر چکا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. ایک سوال یہ بھی ہوا تھا کہ وہ پان یا گٹکا وغیرہ منہ میں ہوتا ہے، وہ صحیح طریقے سے سلام یا جواب نہیں دے پاتے. ہاں یہ بھی پان گٹکے کا ایک سائیڈ ایفیکٹ ہے، اس کو بھی چھوڑ دیا جائے. بس یہ انسان پان گٹکے کے، ہمارے یہاں کے پان گٹکے تو بس ایسے ہی ہیں، ہمارے ملک کے. اس میں کئی ایک کو منہ کو کینسر، ہم نے تو دیکھے ہیں کیس کینسر ہو جاتے ہیں. اللہ پاک عافیت نصیب فرمائے. پان گٹکے چھوڑ دیں، ورنہ وہ کیا مطلب درود شریف کیسے پڑھیں گے، اللہ کا ذکر کیسے کریں گے، یہ عادت نکال دیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد.